शुक्रिया जनाब अली। कल से ये मौजू चल रहा है और कल भी मैं पूरे वक्त बैठा यहाँ पे, और जो मुअज़्ज़ज़ अरकान यहाँ तकारीर कर रहे थे, मुझे कहना है कि उनके ख़यालात से बहुत इस्तिफ़ादा किया। मेरी मालूमात में भी इजाफ़ा हुआ, मसले को समझने में भी मज़ीद समझने में भी मदद मिली। लेकिन आज मैं ये कहना चाहूँगा कि इस इश्क़ के दर्दमंद का तर्ज़ कलाम कुछ और होगा। मैं ये गुफ्तगू नहीं करूँगा कि दूसरे क्या कर रहे हैं, मैं इस पर बात करूँगा कि हम क्या कर रहे हैं, हमसे कहाँ गलतियाँ हो रही हैं और हमें क्या करना चाहिए। मोहतरम चेयरमैन, इसलिए भी मैंने ये इंतख़ाब किया है कि गुफ्तगू दूसरों पर ना की जाए कि यास और नाउमीदी, ये गम, ये हुज़्न व मलाल, ये खौफ, ये हमें किसी भी कौम को ये अमल के उसकी जो ताकत है उसको मफ़कूद करता है और उसको ख़त्म करता है। जनाब अली, मैं आज ये बताना चाहूँगा और अपनी गुजारिशात पेश करना चाहूँगा, और बिल्कुल शुक्रिया के साथ उन तमाम अरकान की कि जिन्होंने मालूमात में इजाफ़ा किया और जिन्होंने यहाँ इज़हार ख़याल किया कि तसादुम की असल वजह क्या है, मसला फ़लस्तीन है क्या। क्योंकि जब तक हम असल वजह नहीं समझेंगे उस वक्त तक हम कोई आदिलाना मौक़िफ़, कोई मुनसिफ़ाना मौक़िफ़, कोई उसूली मौक़िफ़ इख्तियार नहीं कर सकते। और जब तक हम कोई उसूली मौक़िफ़ इख्तियार नहीं करते उस वक्त तक हम अपने मक़ासद को वाज़ेह नहीं कर सकते, और जब तक हम अपने मक़ासद को वाज़ेह नहीं कर सकते हम कोई हिकमत अमली तश्कील नहीं दे सकते। और इसलिए बुनियादी बात यह है कि हम इस मसले की बुनियादी वजूहात तक जाएं, और ये बात कि साम्राज्य जिस वक्त इन मुल्कों से गया, कॉलोनीज़ से, उस वक्त उसने हर जगह रीजनल कॉन्फ्लिक्ट छोड़े, इसलिए कि ये नए आज़ाद शुदा ममालिक आपस में लड़ते रहें और इनके वसाइल जो हैं इनके अवाम की तरक्की पर ना खर्च हों, बल्कि जो उनकी एक मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स है जिस पे कि अमरीकी मईशत चल रही है वो चलती रहे। लेकिन मैं समझता हूँ कि इसराइल का मसला जो है वो दूसरा है, और वो देयर इज़ ए क्वालिटेटिव डिफरेंस, और वो ये है कि ये जो तसादुम है, जैसे कि हमारा कश्मीर का तसादुम है या दूसरे ममालिक में जो रीजनल कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, ये वहाँ के मुकामी लोगों के दरमियान है, वहाँ की मुकामी हुकूमतों के दरमियान है। इसराइल ने का जो मसला है वो ये है कि बाहर से लोग लाए गए, मगरिब से लोग लाए गए और उनको वहाँ ज़बरदस्ती बसाया गया। अगर इसकी ममासलत है कोई तो वो जो रेड इंडियंस के साथ अमेरिका में किया गया या मकामी आबादी के साथ ऑस्ट्रेलिया में किया गया, उससे ममासलत पैदा होती है। यहाँ कहा गया और एक तोहमत लगाई गई कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना पे कि वो 2 स्टेट्स की उन्होंने बात की थी। जनाब अली, 1946 की जो आजकल डॉन में छप रही हैं ख़बरें, उसके अंदर मोहम्मद अली जिन्ना का मौक़िफ़ बिल्कुल साफ़ है। उन्होंने कभी 2 स्टेट्स की बात नहीं की, उन्होंने भरपूर मुखालफत की वहाँ पे लोगों को, यहूदियों को लाके बसाने की, और उन्होंने भरपूर तरीक़े से ये कहा कि ये नाजायज़ तौर पे किया जा रहा है और कोई हक़ नहीं है किसी का कि बाहर से लाके बसाए और जो वहाँ के असल रहने वाले हैं उनको वहाँ से बेदखल किया जाए। तो जब तक हम ये मौक़िफ़ वाज़ेह नहीं करेंगे कि असल वजह ये है कि एक नाजायज़ हुकूमत है, मगरबी साम्राज्य ने लाके वहाँ पे लोग बसाए हैं, मगरबी साम्राज्य उनको मिलिटरीली कर रहा है और इसलिए कर रहा है कि मशरिक़ वस्ता के अंदर जंग होती रहे और हमारे वसाइल जो हैं वो हमारे लोगों की तरक्की पर खर्च ना हो। ये मौक़िफ़ एक आदलाना मौक़िफ़ है
اور میرے خیال سے آج جو ریزولوشن آپ یہاں پاس کر رہے ہیں اس کے اندر یہ جو 2 اسٹیٹ کی نانسنس ہے اس سے ہمیں گریز کرنا چاہیے اور ہمیں صاف کھل کے کہنا چاہیے کہ جناب یہ جو اسٹیٹ ہے اسرائیل کی یہ امریکی سامراج کی سازش ہے اور امریکی ایک ناجائز اسٹیٹ ہے اور ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ دیر از اونلی ون اسٹیٹ اینڈ دا نیم آف دیٹ اسٹیٹ از پیلسٹائن اور جہاں پہ تمام مذاہب کے لوگ امن و آتشی کے ساتھ صدیوں تک رہتے رہے جب تک کہ یہ سازش شروع نہیں کی گئی. اور اس لیے جناب علی یہ جو اقدامات ہیں جب ہم ان پہ غور کرتے ہیں تو پہلی چیز یہ ہے، جی ہاں میں مانتا ہوں کہ دنیا اسلام انحطاط کے دور سے گزر رہی ہے، دنیا اسلام تنزل سے گزر رہی ہے، لیکن پہلی چیز ہمارے لیے جمعیت کا قیام ہے کہ جمعیت ہماری قائم رہے، ہمارا اتحاد قائم رہے. مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ سب سے بڑی کمزوری جو آج ہم دیکھ رہے ہیں دنیا اسلام میں اور اپنے ملک میں وہ یہ ہے کہ اتحاد کو پارا پارا کیا جا رہا ہے اور جمعیت کو قائم نہیں رکھا جا رہا. دوسری بات میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ہم یہ جو ہم پہلے جو فیصلے کر چکے ہیں اور میں 1974 میں جو اسلامی کانفرنس میں فیصلے کیے گئے تھے ان پہ ہم قائم رہیں، کیونکہ طریقہ یہی ہے اقوام عالم میں اپنی بات کو منوانے کا کہ ہم جو ہمارا جائز موقف ہے، جو ہمارا منصفانہ اور اصولی موقف ہے اس سے 1 ملی میٹر پیچھے نہ ہٹیں اور ہم پوری وضاحت کے ساتھ اس موقف کو سامنے لاتے رہیں اور اس طریقے سے ہم اقوام عالم کو اپنی حق میں، اپنے جائز موقف کے حق میں لاتے رہیں. اور آج جو کچھ دنیا دیکھ رہی ہے اور جو کچھ ہوا ہے اسرائیل میں اس سے عالمی ضمیر کو اس نے عالمی ضمیر کو جھنجھوڑا ہے. آج بہترین موقع ہے کہ ہم اس جائز موقف کو لے کے کہ فلسطین صرف فلسطینیوں کا ہے ہم آگے بڑھیں اور دنیا پہ یہ واضح کریں کہ یہ جو دو عملی ہے، یہ جو منافقت ہے، یہ جو باتیں کی جا رہی ہیں یہ غلط ہیں اور ان کو ہمیں ختم کرنا ہے. میں 1974 کے کانفرنس کے فیصلوں کی طرف یقین آپ کی توجہ دلاؤں گا کہ یہ فیصلہ کیا گیا کہ القدس کی بازیابی کی جائے گی. یہ فیصلہ کیا گیا کہ ہم اپنے باہمی جھگڑے گفت و شنید کے ذریعے طے کریں گے. یہ فیصلہ کیا گیا کہ عالم اسلام کے وسائل ان ملکوں میں رہنے والوں کی ترقی اور تعمیر کے لیے خرچ کیے جائیں گے. اور پھر ایک طریقہ کار اختیار کیا گیا جس میں تیل کو ہتھیار بنایا گیا اور تیل کو ہتھیار بنا کے مغرب پہ پریشر ڈالا گیا کہ وہ اسرائیل کے ہاتھ روکے. میں محترمہ بے نظیر بھٹو کا بھی ذکر کرنا چاہوں گا کہ کس طرح وہ اور ترکی کی وزیر اعظم بوسنیا میں گئیں اور کس طرح، اور جو ہمارے یہاں دوست ہیں جو ملٹری امور سے واقف ہیں وہ بتائیں گے کہ میزائل ترکی نے دیے تھے اور وار ہیڈز جو تھے وہ محترمہ بے نظیر بھٹو نے دیے تھے. اور 3 دن کے اندر اندر جو سربیا کی پیش قدمی تھی وہ واپس ہوئی اور ان کے ٹینکوں کو واپس جانا پڑا. یہ ایک طریقہ میں ذکر کروں گا کہ جب امریکہ اور اسرائیل اور انڈیا کی لابی بنی اور یہ فیصلہ کیا گیا کہ پاکستان کی ایٹمی تنصیبات پہ حملہ کیا جائے اور ان کو ختم کیا جائے، اور میں جنرل اسلم بیگ کو کوٹ کروں گا کہ انہوں نے کہا کہ ایک دلیر وزیر اعظم نے یہ کہا اور یہ پیغام دیا کہ پاکستان کی ایٹمی تنصیبات پہ اگر حملہ کیا گیا تو جو کچھ بھی ہمارے پاس ہے وہ ہم اس جنگ میں جھونک دیں گے اور پھر جو تباہی ہوگی اس کے لیے ہم تو تیار ہیں لیکن باقی دنیا بھی تیار رہے. میں یہ عرض کروں گا کہ اس وقت جو کام کیے گئے ہیں، کس طریقے سے ذوالفقار علی بھٹو کو امریکی ایجنٹوں نے قتل کیا اور کیا اس کے نتائج ہوئے. آپ نے صرف ایک شخص کو پھانسی نہیں دی، اس وقت سے لے کے اب تک عالم اسلام خون میں نہا رہا ہے، اس لیے کہ آپ نے ایک ایسا شخص کہ جو عالم اسلام کی آزادی کے خواب دیکھتا تھا آپ نے اس کو پھانسی پہ چڑھایا. آواز گونج رہی ہے
ذوالفقار علی بھٹو کی ہمارے کانوں میں، ان کی اختتامی تقریر کی. Our soldiers are the soldiers of Islam. Our armies are the armies of Islam. Excellencies, here in Lahore we are standing at the last frontiers of the world of Islam. And I give a commitment on behalf of the people of Pakistan that all frontiers of the world of Islam shall be defended, come water or may. میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں جناب علی کہ اس کے بعد یہ 2 اسٹیٹ والی بات آئی، اور میں خبردار کرنا چاہتا ہوں یہ ہے نیا جال لائے پرانے شکاری. 2 اسٹیٹس بنانے کا ان کا ارادہ بھی نہیں ہے، اور یہ نہ ہمیں قبول ہے نہ ہمارے دشمنوں کو قبول ہے، بلکہ ان کے جو ارادے ہیں وہ یہ ہیں کہ کرش کیا جائے، تقسیم کیا جائے. اور میں واضح طور پہ، اور محترم وزیر خارجہ یہاں تشریف رکھتے ہیں، میں لبنان پہ حملے کا خطرہ دیکھ رہا ہوں کہ اسرائیل قیام امن کے لیے لبنان پہ حملہ کرے گا. میں ایران کے لیے خطرات دیکھ رہا ہوں کہ ایران کے اوپر بھی حملے کیے جائیں گے. اور اس لیے ہمیں فیصلہ کرنا ہے کہ ہم کس کے ساتھ ہیں، ہم امریکی سامراج کے ساتھ ہیں یا ان طاقتوں کے ساتھ ہیں کہ جو سامراج کا مقابلہ کر رہی ہیں. محترم چیئرمین، بڑی مجھے اشتیاق تھا، اور اپنے پرانے دوست محترم وزیر خارجہ کی طرف سے جب یہ بات کی گئی کہ امریکی وزیر خارجہ سے آج بات کی جائے گی، اور میں سوچ رہا تھا کہ وہ بھرپور موقف اختیار کریں گے اور وہ کہیں گے کہ اسرائیل ایک ناجائز حکومت ہے. لیکن جب شام کو میں نے ٹیلی ویژن دیکھا تو افغانستان میں امن کی بات ہو رہی تھی، اور پاکستان کی جو خدمات ہیں افغانستان میں امن قائم کرنے کے لیے ان کی بات کی جا رہی تھی. فلسطینیوں کا ذکر یہ آیا کہ ہمارے عوام کے جذبات ہیں. میں محترم وزیر خارجہ سے کہنا چاہتا ہوں کہ کیا امریکہ آپ کے جذبات کی قدر کرتا ہے؟ میں کہنا چاہتا ہوں کہ امریکہ کو اپنے دوستوں سے صرف ایک ڈیوٹی چاہیے، اور وہ ملٹری ڈیوٹی ہے کہ آپ جائیں اور ان کی جنگ لڑیں. کیا آپ وہ مرسنری رول ادا کرنے کے لیے تیار ہیں؟ کیا آپ پھر وہی کرنے جا رہے ہیں کہ جو آپ پہلے کر چکے ہیں؟ اور اس کے فوراً بعد یہ فیصلہ آیا کہ ہم بیسز دیں گے امریکہ کو. میں انتباہ کرنا چاہتا ہوں وزارت خارجہ کو، میں خبردار کرنا چاہتا ہوں کہ فیصلے کو اگر فوری طور پر واپس نہیں لیا گیا تو اس کے بہت خطرناک نتائج ہوں گے. اس کی وجہ سے پاکستان کے اندر مذہبی انتہا پسندی اور تشدد کو فروغ ملے گا. وہ فینسنگ کے جو اسمگلروں کو نہیں روک سکتی، جو منشیات فروشوں کو نہیں روک سکتی، وہ فینسنگ انتہا پسندوں کو روکنے کا. سر آئی ریکویسٹ یو ٹو کائنڈلی بیئر ود می فار کپل آف منٹس. وہ فینسنگ کے جو اسمگلروں اور منشیات فروشوں کو نہیں روک سکتی، وہ انتہا پسند دہشت گردوں کو نہیں روک سکے گی. اور پاکستان کے اندر خود ایک دہشت گردی کا سیلاب آئے گا کہ جس کو آپ نہیں روک سکیں گے. اس لیے خبردار ہو جائیے، اس لیے اس فیصلے کو واپس لیجیے. اگر قیام امن کے لیے فیصلہ کرنا ہے اور اگر بیسز ضروری ہیں قیام امن کے لیے، تو امریکہ جائے اور وسطی ایشیا کی ریاستوں سے بات کرے، نیک کام ہے. چین سے بات کرے کہ سنکیانگ کے اندر بیسز دی جائیں، ایران سے بات کرے کہ وہ شمالی ایران کے اندر بیسز دیں. یہ قطعی غیر ضروری ہے، اور یہ صرف ہمیں ایک نئی جنگ میں جھونکنے کے لیے یہ طریقہ کار اختیار کیا گیا ہے. جناب علی، وقت قلیل ہے، لیکن میں علامہ اقبال کی جو بصیرت ہے اور جس طرح مستقبل کے اندر وہ دیکھ رہے تھے، میں اس کا ذکر کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ ضرب کلیم میں فلسطینی عربوں سے خطاب کرتے ہوئے وہ فرماتے ہیں، تیری دوا ہے نہ تیری دوا نہ جنیوا میں ہے نہ لندن میں، فرنگ کی رگے جاں پنجے یہود میں ہے. وہ بتاتے ہیں. اور پھر اس کے بعد جو سیاست مغرب و مشرق ہے اس کے اندر آپ فرماتے ہیں کہ یہ تہران ہو
गरमंज आलम मशरिक़ का जनेवा शायद कुराए अर्ज़ की तकदीर बदल जाए। तेहरान साम्राज्य के खिलाफ लड़ रहा है, इतने साल से लड़ रहा है, बट शैल इट बी द लोन वॉइस अगेंस्ट अमेरिकन इंपीरियलिज्म। क्या हम ये फैसला नहीं कर सकते कि एक साम्राज्य दुश्मन कैंप है और उस साम्राज्य दुश्मन कैंप को हमें मजबूत करना है? क्या हम ये फैसला नहीं कर सकते? और क्या हम आज़ाद हैं? एक मर्द हुर था मोहम्मद अली जौहर, जिसने वहाँ खड़े होकर राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में कहा था कि मैं ग़ुलाम मुल्क में वापस नहीं जाऊँगा, और अगर आप मेरे मुल्क को आज़ादी नहीं देते तो फिर आपको मेरी कब्र के लिए मेरे मुल्क के बाहर जगह बनानी पड़ेगी। वो मर्द हुर यरूशलेम के अंदर बैतुल मक़दस के अंदर मदफून है। वो ज़्यादा आज़ाद था। आज अगर हम हक बात कहते में डरते हैं, सर व्हाट इज़ फ्रीडम? फ्रीडम इज़ नथिंग बट अवेलेबिलिटी ऑफ ऑप्शंस, कि हम अपनी मर्जी से फैसले कर सकें और हम उन फैसलों पे आज़ादी के साथ अमल दरामद कर सकें। आज अगर हम अपने फैसले कहीं और से करा रहे हैं तो फिर इस आज़ाद मुल्क के अंदर हकीकी आज़ादी हमें मैसर नहीं है। वो मर्द हुर हमसे कहीं ज़्यादा आज़ाद था। इकबाल बहुत आगे देख रहे थे और कर्तबा की आखिरी लाइनों में जैसे उन्होंने कहा आलम नबी पर्दे तकदीर में मेरी निगाहों में है उसकी सहर बेहिजा। पर्दा उठा दूं अगर चेहरे अफकार से, ला ना सकेगा फरंग मेरी नवाओं किताब। जिसमें न हो इनकलाब मौत है वो जिंदगी, रूह है उमम की हयात कश्मकश इनकलाब। वो हमें रास्ता दिखा रहे हैं, मुर्शिद हमें बार बार बता रहे हैं कि क्या करना है और क्या नहीं करना, और हम आज इन बातों के 100 साल बाद भी उन बातों को भूले हुए हैं। जनाब अली, जंग रुक चुकी है, बमों का शोर थम चुका है। अकेली आवाज़ें जो आ रही हैं वो मलबे से रोते हुए बच्चों की आवाज़ें आ रही हैं। आहो बुका की, नाला फुगा की आवाज़ें हैं। लेकिन मैं अरकान सेनेट से कहूँगा, ज़रा गौर से सुनिए, इन आवाज़ों से कहीं ज़्यादा बुलंद वो आवाज़ें हैं जो फ़लस्तीनी मुजाहिदीन बुलंद कर रहे हैं फ़लस्तीन की आज़ादी के लिए। इन आवाज़ों पे ध्यान दीजिए। ख़त्म हुई पैकार पर खाकस्तर वीरानों से पहम एक ललकार। और हमारे शेख अजीज़ के शेर पर, शेख याद साहब के शेर पर मैं ख़त्म करूँगा। अजां रुंजमा ऋण अचे थी बताइए समझो मुआ मोर सारा। थैंक यू जी। सेनेटर ज़ीशान खानज़ादा।